बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात, हर जुमेरात को मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ बड़ा ख़ास। आज जो वजीफ़ा है ये बड़े बड़े ज़ालिमों को, फ़िरौनों को, मुतकब्बिरों को जो है उनकी गर्दन तोड़ने के लिए है और उनको झुकाने के लिए है, उनके शर से बचने के लिए है। और इसके बड़े फ़ायदे हैं। जो सबसे पहला ये है कि या खाफिज़ों का मतलब होता है पस्त कर देने वाला, ये इसम जलाली है। अब इसके जो इसमें पाक है, इसमें ख़ास राज ये है कि दो इसमें हरूफ ऐसे हैं जो इसमें आज़म का दर्जा रखते हैं। इसी तरह इसके कुल जो आदाद हैं वो 1481 हैं। नाकाबिले इलाज बीमारी, डॉक्टर कहते हैं जी ये तो बच ही नहीं सकता, अब इसका हल कोई नहीं, ये आखिरी स्टेज पे है, ये 4th स्टेज किसी बीमारी की आ गई है। उस वक्त अगर कोई मरीज़ ख़ुद या उसके लवाकिन 1100 मरतबा अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ पढ़कर पानी पर दम करें और पानी पर जब दम करें तो मरीज़ को ये पिलाएं। उस मरीज़ को पानी जब पिलाएं तो पूरा पानी ख़त्म नहीं करना, अगले दिन उसमें और पानी मिला दें, थोड़ा सा पानी रख के उसमें फिर इसी तरह 1100 मरतबा पढ़े, अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के फिर उस पानी को भी जो है जब उसको पिलाते रहें, थोड़ा पानी उसमें बच जाए उसमें और पानी डाल के फिर जो है वो तीसरे दिन भी उस पर पढ़ें। ये अमल मुतवातर 21 दिन तक करें। इंशाअल्लाह ताला मरीज़ जो है वो उस बीमारी से शिफायाब हो जाएगा जिसके लिए वो कहते थे कि जी ये मौत लाजमी है। इसी तरह मुआशी तंगी, एक आदमी को पै दर पै नुकसान हो रहे हैं मुख्तलिफ़ अतराफ़ से, लोगों को वहम हो जाता है कि हमारा किसी ने रिस्क बंद कर दिया है। लोग कहते हैं कि जी जगह जो है हमारी कारोबार की वो बड़ी भारी है, हमारा तो कारोबार बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गया। उनको चाहिए कि इसमें पाक के जो आदाद मैंने बताया कि 1481 आदाद हैं इसमें पाक के, इनको पढ़े और साथ अपने आदाद निकाले, अपने नाम के और अपनी वालदा के नाम के आदाद भी निकाल लें, हरूफ अबजद से निकाल के उनको जमा करके जितना आए उसको 40 दिन तक पढ़े। इंशाअल्लाह ताला जिस तरह की भी तंगी रिस्क की होगी, जिस तरह का जादू होगा, टूना होगा, जगह जो भारी होगी, कोई बाहर के असरात होंगे मखलूक़ात के, वो सब निकल जाएंगे और अल्लाह ताला के फजल व करम से वो आदमी जो है उसका कारोबार जो है वो फिर चल पड़ेगा। ये अमल जो है ये सुबह के वक्त, सुबह की नमाज के बाद पढ़ना है और मुसल्ले पर बैठे रह के पढ़ना है, तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसी तरह अगर कोई शख्स रोज़ाना नमाज फ़जर के बाद मुसल्ले पर बैठा रहे और जब तक सूरज ना निकल आए उस वक्त तक वो 11 या 21 दिन के बाद ये अमल करे, रोज़ इसकी तस्बीहां एक तस्बीह से लेकर 313 मरतबा पढ़ लें तो अल्लाह ताला के फजल व करम से सारा जो है वो तंगी जो है उसकी वो दूर हो जाएगी। अब मुकाबले का इम्तहान आ गया, कंपटीशन का इम्तहान बच्चे देते हैं। किसी जगह जॉब के लिए कोई मुकाबलेबाजी है, किसी जगह जैसे मैंने कहा मैच है, किसी तरह का भी कुश्ती का है, कबड्डी का है, किसी और तरह का मैच है, फुटबॉल है, क्रिकेट है, कोई चीज़ भी है जिसमें किसी के साथ मुकाबला है, उसमें इस नाम की बरकत हासिल करने के लिए मुकाबले से 3 दिन पहले जब भी कंपटीशन हो, इम्तहान हो, 111 मरतबा अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक या 7 मरतबा या 11 मरतबा पढ़ के जब मुकाबला शुरू हो तो अपने दिल में इस इस्म का विर्द शुरू कर दें। जब 3 दिन के बाद शुरू करें, इंशाअल्लाह ताला सोच लें कि इसमें अल्लाह ताला मुझे कामयाबी देंगे तो उसको यकीनन उस मुकाबले में कामयाबी हासिल होगी। इसी तरह जो मुजाहिदीन, हमारे जो फ़ौजी भाई हैं, ये जब बॉर्डर पे होते हैं, आज़ाद कश्मीर के बॉर्डर पे आपको पता है रोज़ फायरिंग होती है, सियालकोट पे भी होती है, सियाचिन में होती है, रोज़ दुश्मन हमला करता है। तो वो जो हमारे फ़ौजी जवान हैं या जो मुजाहिदीन हों, कुफ्र के मुकाबले में हों, उनको चाहिए ये इसम वो अपने हर वक्त पढ़ते रहें। अल्लाह ताला के फजल व करम से कामयाबी भी होगी और दुश्मन की गोली का और किसी किस्म का जो असर है उन पर नहीं होगा। अल्लाह ताला के नाम पाक की ये बरकत होगी। इसी तरह बाज़ औक़ात महल्लों में, गलियों में, इलाक़ों में बदमाश लोग होते हैं जिनके आदमी ये मुकाबला जो है एक शरीफ आदमी नहीं कर सकता, या कोई ऐसा अफसर जालिम आ गया है अपने मातहत पे जुल्म कर रहा है, हाकिम जो है वो जो है जालिम आ गया है, कोई बंदा जो इक़्तिदार में है, दौलतमंद है, वो किसी पे जुल्म कर रहा है, तो चाहे वो मज़दूर हों, चाहे वो ऑफिसर हो, कोई भी जो हो और उसके ऊपर वाला जो है वो जालिम हो, पहले शर्त ये है
ایسے نہیں کسی کو نقصان پہنچانا. اگر وہ ظلم سے تنگ ہو، علاقے کا بدماش ہو، وہ لوگوں کو تنگ کرتا ہو، کوئی شریف عورت ہو اس کو کوئی تنگ کرتا ہو، اس کی طرف بری نظر رکھتا ہو اور ان کے لیے مشکل ہو جائے اس علاقے میں اپنی عزت بچانا، یا کوئی کسی کو بلیک میل کرتا ہو، جو آج کل کا ایک جرم بہت زیادہ ہے، تو ایسے شخص جو ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ جو شخص مظلوم ہے وہ 7 دن تک روزانہ اس اسم پاک کو اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 700 مرتبہ روز پڑھے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 7 دن کے اندر اندر اس ظالم سے ان کو خلاصی مل جائے گی. وہ یا تو دفع ہو جائے گا یا وہ خود اپنی مصیبت ایسی میں مبتلا ہوگا کہ وہ اس کو جان چھڑانی مشکل ہو جائے گی اور وہ اس طرف سے چھوڑ دے گا. اسی طرح اگر کوئی کسی بھی علاقے کا جو آدمی حاکم ہے، کوئی بھی ہے، وہ گورنر ہے، وہ وزیر اعلیٰ ہے، کوئی کسی عہدے پہ ہے، وہ سمجھتے ہیں وہ کسی محکمے کا بہت بڑا افسر ظالم ہے، تو آدمی چاہتا ہے کہ میں اس سے بچ جاؤں، یہ مجھے نقصان پہنچانے کے درپے ہے، تو اس کے لیے 303 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 7 دن تک پڑھے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ دیکھے گا کہ وہ ظالم جو آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا، اور بلکہ اس میں ایک خاص قسم کا روب، کمزور آدمی جو ہے اس کا روب طاری ہو جائے گا، کمزور جو ہے وہ طاقتور ہو جائے گا. جب بھی آپ وظائف پڑھتے ہیں تو آپ ایک ذہن میں رکھیں، رزق حلال اس کے لیے بنیادی شرط ہے، حرام نہ کھایا ہوا ہو، باوضو ہو کے پڑھے، اور نماز پڑھنے کے بعد اس جو ورد جو میں نے بتائے ہیں یہ کرے. یہ نہیں ہوتا کہ جی وہ نماز بھی نہ پڑھے اور پھر وہ کہے کہ مجھے تو کوئی اثرات نہیں ہو رہے. اگر وہ صاحب حیثیت ہے تو روز یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد کسی کو، بے شک 1 کو 2 کو 3 کو مسکینوں کو کھانا کھلا دے. اگر وہ اس قابل نہیں ہے کہ کسی کو کھانا کھلا سکے، غریب آدمی ہے، تو کم از کم 1 انڈا جو ہے وہ اپنے سرانے رات کو رکھ لے کچھ دن تک، اور صبح کے وقت اس کو جا کے کسی ویران جگہ پہ رکھ دے تاکہ وہ کوئی جو ہے جانور ہے اس کو آ کے کھا لے. اگر یہ بھی نہیں کر سکتا تو تھوڑے سے کوئی بھی جو گندم ہے، چنا ہے، جس طرح یہ باجرہ ہے، کوئی بھی چیز جو ہے خوراک جو ہے وہ پرندوں کے لیے کسی چھت پہ اپنی پہ ڈال دے، تھوڑا سے، بے شک اتنے سے ہو وہ ڈال دے، اس سے جو وظیفہ ہے اس کا زیادہ اثر بڑھ جاتا ہے. تو دوسرا پاکیزگی کا خیال رکھنا ہے. تیسرا جہاں پہ بیٹھ کے وظیفہ پڑھیں قریب کوئی اگربتی رکھ لیں، کوئی خوشبو رکھ لیں، کوئی گلاب کے پھول رکھ لیں، کوئی نہ کوئی خوشبو ضرور رکھیں، کیونکہ جب یہ موکلات کی آمد ہوتی ہے تو اگر جگہ بدبودار ہو یا ناپاک ہو تو اس سے ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے. جب وظیفہ پڑھنا ہے تو اس وقت ڈسٹربنس کوئی نہیں ہونی چاہیے. آپ اکیلے بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہوں، پاس کوئی بندے نہ ہوں، اس دوران گفتگو نہ کریں. اس کو ڈسکنٹینیو نہیں کرنا. یہ تو نہیں وظیفہ شروع کیا، ابھی 1 تسبیح پڑھی اور اٹھ کے باہر چلے گئے اور پھر کچھ دیر بعد آگے تو وہیں سے کنٹینیو کیا. نہیں، جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، اگر کوئی آئے بھی تو اس کو اشارے سے سمجھا دیں کہ میں اس وقت مصروف ہوں. زبان سے اس وظیفے کے علاوہ کوئی کلمہ اور نہیں نکلنا چاہیے، اور درود پاک کے تو خاموشی جو ہے اس سے پڑھنا ہے. کوشش کیجئے کہ ایک کونے میں بیٹھ جائیں، گھر کے کونے میں بیٹھ جائیں، کسی مسجد میں بیٹھ جائیں، کسی ویرانے میں چلے جائیں. تو وظائف جو ہے اس کو اور پورے یقین کے ساتھ، اگر یقین نہیں ہے تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یقین ہو تو جناب عیسیٰ علیہ السلام فرماتے تھے اگر کوئی اللہ کا نام یقین کے ساتھ لے تو یہ جو سامنے پہاڑ کھڑا ہے یہ پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہل جائے. اور بزرگان دین کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام نے اس طرح کے عمل کیے ہیں. ایک کلا فتح نہیں ہو رہا تھا تو سیدنا صدیق اکبر سے لوگوں نے کہا فتح نہیں ہو رہا، آپ نے فرمایا دوبارہ تازہ وضو کر لو. ایسا نہ ہو کہ ہمارے مجمع میں کوئی ایسا آدمی ہو جس کا وضو صحیح طور پہ نہ ہوا، تو وضو کر لیا لوگوں نے تو فتح حاصل ہو گئی. تو یہ یقین کی باتیں ہوتی ہیں. اللہ کے ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود فضالی نصیب فرمائے. یہ جوہر ایمان ہے. جب تک یہ امت اس طرف نہیں آئے گی، اپنے قلوب میں لیڈروں کے، اپنے پیروں کے، دوسرے لوگوں کی محبت سنبھالے گی تو پھر اس کے نتائج کوئی اچھے نہیں نکلتے. ہماری غیر مشروط محبت اور لامحدود فضالی کسی بابے سے نہیں، صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، کسی لیڈر سے نہیں، کسی حکمران سے نہیں، کسی سرمایہ دار سے نہیں، کسی جاگیردار سے نہیں. یہ سارے قافلے جو ہیں یہ سوئے حرم چلیں گے، گنبد خضرا کی طرف چلیں گے تو کامیابیاں، کامرانیاں ان کے قدم چومیں. گانا میں روز لگاتا ہوں، آپ کو پتہ ہے، آپ بھی میرے ساتھ لگاتے ہیں. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.